Assalamu alaikum. I'm Dr. Amna, and I'm overseas Pakistani Canadian. मैंने अपनी 2 दिन पहले वीडियो पोस्ट की थी रिगार्डिंग द 25th में आज़ादी मार्च, और इन द मीन टाइम पिछले 24 घंटों से मैं ये देख रही हूँ कि ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने हमारा जो राइट है हमसे छीन लिया है, और ये हमें अलाउ नहीं करते कि हम जो है वो वोटिंग करें, और ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। और मैंने ये चैनल अपना शुरू किया एक मिशन के साथ, और मेरा मिशन ये है कि मैं हर नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाऊंगी, क्योंकि जितनी हर पाकिस्तानी की कैपेसिटी है, जैसे हमारे पाकिस्तानी भाई और बहन जो हैं किस तरह उन्होंने 25 मई को जुल्म बर्बरियत का सामना किया है, और मैं उनको खराज तहसीन पेश करती हूँ, मैं उनको सलाम पेश करती हूँ उनकी इस हिम्मत और बहादरी पे। लेकिन हमारी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम हर कोई अपनी अपनी कैपेसिटी में एक्ट करें और कंट्रीब्यूट करें। तो ये वीडियो बनाने का आइडिया मुझे एक पोस्ट पढ़ के आया जो कि व्हाट्सएप पे मैंने पढ़ी थी, और उस पे ये था कि ओवरसीज़ हजरात से गुजारिश है कि लाख 2 लाख लगाकर पाकिस्तान वोट डालने मत आएँ, बल्कि इस रकम से 10-12 पटवारी फैमिली समेत ख़रीदे जा सकते हैं, वहीं बैठकर इनका वोट डलवाएं। और ये है तो बड़ी मज़ाहिया किस्म की पोस्ट, लेकिन जब मैंने इसके ऊपर सोचा तो वाकई इसके साथ तो ये इतना ज़बरदस्त किस्म का आइडिया है कि इसके साथ हम फाइट बैक कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है, और इसकी स्ट्रेटजी ये इस लिहाज से है कि अगर हम 90 लैक्स जो हैं वो हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, और हर पाकिस्तानी जो है ना वो अपनी एक ड्यूटी समझ के अगर तो कोई जा सकता है, अगर उसकी, लेकिन हर कोई नहीं जा सकता। यहाँ पे जॉब्स होती हैं, यहाँ पे कमिटमेंट्स होती हैं, बच्चे होते हैं, आप नहीं जा सकते। लेकिन कुछ लोग जा भी सकते हैं, तो अगर तो जा सकते हैं वो तो बेस्ट ऑफ द बेस्ट थिंग है। लेकिन वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो पाकिस्तान जाके अपना वोट कास्ट नहीं कर सकते, उनके लिए एक बहुत अच्छा ये आइडिया इसमें दिया गया है कि आप अपने पाकिस्तान में कोई अपना ट्रस्टवर्दी जो आपका फ्रेंड है या आपका कोई रिलेटिव है उसको अपने इत्मीनान में लें, और आप उसकी ड्यूटी लगाएं कि वो स्पॉट करें या ढूंढें ऐसे पटवारी, क्योंकि ये तो बेकारी है ना। अब जितने भी ये नून लीग के लोग होते हैं या जो नून लीग को वोटिंग करते हैं, तो ये तो सबको पता है कि वो कीमे वाला नान, और ये मशहूर है और ये फैक्ट है कि कीमे वाला नान और बिरयानी की प्लेट पे वो वोट डाल देते हैं। तो ये तो बिकाऊ माल है, मतलब ये बिक सकते हैं किसी चीज़ में। और हमने अगर हाई लेवल पे ये देखें तो हमने असेंबली सिंध उसमें देखा कि ये करोड़ों में बिके हैं। तो हर एक की अपनी अपनी प्राइस है। तो आप ऐसे करें कि अपनी जो भी आपके रिप्रेजेंटेटिव होगा पाकिस्तान में, वहाँ पे उनकी ड्यूटी लगाएं कि वो स्पॉट करें ऐसी फैमिलीज़ को जो कि वाकई जिनका जो ऊपर से ब्रेन है वो उसमें कुछ है नहीं है, और वो अपने तौर पे फैसले नहीं कर सकते, और वो वाकई बिक सकते हैं। तो व्हाई नॉट, दिस इज़ सच अ बिग स्ट्रेटजी। तो क्यों ना हम काउंटर करें, हम अपनी एक मूवमेंट चलाएं कि हम लोग उनको जैसे भी उनकी नीड असेसमेंट करें कि कितने में वो बिकते हैं, और उनको ख़रीद लें, आप फैमिलीज़ को ख़रीद लें, और एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी में भी 10 लोगों को भी ख़रीद लें। तो आप देखें ना 90,000 प्लस, आप 10 लोग और कर लें, या अगर ज़्यादा कर सकते हैं, अगर कोई ज़्यादा स्पॉट कर सकते हैं इस तरह के भिखारी, तो व्हाई नॉट आप उनको ख़रीदें। क्योंकि इलेक्शन वाले दिन भी तो उन्होंने बिकना है ना बिरयानी की एक प्लेट पे या उस पे कीमे वाले नान पे। तो क्यों ना हम पहले उनको एंगेज कर लें और उनको बाय कर लें, क्योंकि ये बाय करने के काबिल हैं और ये बिक भी जाएंगे। अब इसके साथ ही कुछ लोग इस चीज़ पे क्रिटिसाइज़ करेंगे कि ये तो एथिकली रॉन्ग है और ये मोरालिटी नहीं है इसमें। तो हर एक सारी मोरालिटी
ہمارے اوپر نہیں ہے، ہم ہی نہیں رسپانسبل کہ ہم ساری موریلٹیز کو جو ہے نا وہ دیکھیں۔ جس طرح کا ایک پنجابی جو ہے نا وہ بڑی زبردست قسم کی کہاوت ہے کہ جیسا منہ ویسی چپیڑ، تو ایکول پلینگ فیلڈ اگر وہ امپورٹڈ گورنمنٹ ہمارے ساتھ اتنا زیادہ ناانصافی کر رہی ہے تو ہمارے پاس بھی تو بہت سی پاور ہے، ہم افورڈ کر سکتے ہیں، ہم کیوں نہ، جیسے عمران خان نے جب اب جلسوں کے لیے کہا تھا کہ ہمیں چاہیے فنڈز چاہیے، تو 24 یا 48 گھنٹوں میں 1 ارب روپے جو ہے نا اکٹھے ہو گئے ہیں، تو کوئی پیسوں کی تو کمی نہیں ہے۔ تو یہ والی چیز جو ہے اس کو سوچیں آپ اور واقعی اس پہ کام کرنا شروع کریں، اور یہ ورک کرے گی انشاءاللہ۔ اور جو دوسرا جو پارٹ ہے اس میں انہوں نے کیا ہے کہ ای وی ایم مشینز جو ہیں ان پہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہم یوز نہیں کریں گے، تو اس کے لیے بھی کاؤنٹر اسٹریٹجی ہے۔ وہ یہ ہے کہ کیونکہ میں نے پچھلی ویڈیو مینشن کیا تھا کہ میرا تعلق بھی ایک پولیٹیکل فیملی سے، اور میرے فادر بھی جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کے بڑے ڈیڈیکیٹڈ ورکر تھے۔ تو جب ہم چھوٹے ہوتے تھے اور ہم نے اپنی جب ہوش سنبھالی، ہم نے الیکشنز دیکھے بہت زیادہ، تو مجھے یاد ہے کہ وہاں پہ پولیٹیکل ایجنٹس ہوتے تھے اور وہ پاور آف اٹرنی میرے والد صاحب جو ہے نا سائن کر کے دیتے تھے، وہ پولیٹیکل ایجنٹس جو ہے نا وہ کھڑے ہوتے تھے پولنگ اسٹیشنز کے اوپر۔ تو کس طرح سے وہ دھاندلی، اگر ہم اتنے ویجیلنٹ ہوں، اور جس طرح جب الیکشن سٹارٹ ہو اور وہ جو باقاعدہ جو سنسیئر اور جو صحیح والے پولیٹیکل ایجنٹس کو اسائن کریں پولنگ اسٹیشنز کے اوپر، اور وہ تب تک واپس نہ آئیں جب تک کہ اینڈ تک پوری گنتی نہیں ہوتی، کیونکہ یہ رول ہے کہ جب کاؤنٹنگ ہوتی ہے تو پھر سارے پولیٹیکل ایجنٹس جو ہے نا وہ اس وقت ہوتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں، اور پھر اس وقت کاؤنٹنگ ہوتی ہے۔ تو اس طرح وہ کوشش تو کریں گے، ظاہر ہے ان کی نیت خراب ہے، اسی لیے انہوں نے ای وی ایم مشینز ختم کی ہیں، لیکن پھر بھی جب ایک ملینز اور ملینز ووٹ پڑیں گے تو کتنے وہ کاؤنٹر کر سکیں گے، کتنے وہ ضائع کر سکیں گے۔ تو یہ بھی ہم کر سکتے ہیں کہ ہم اپنا ٹائم اس طرح بھی دے سکتے ہیں کہ جو لوگ اوورسیز پاکستان جائیں گے تو وہ کوشش کریں کہ وہ پولیٹیکل ایجنٹس بنے، یا پھر ان کی اپنی فیملیز میں کوئی جو لوگ ہیں جو پولیٹیکل ایجنٹس بنے، اور وہ اس چیز کو سپروائز کریں اور دیکھیں اور فائٹ اور دیکھیں کہ کیا دھاندلی ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی جو جھوٹ ہوتا ہے وہ تو بزدل تو بھاگ جاتے ہیں، وہ تو آگے ان کے ڈر جو ہے نا، ان کے دل ہیبت سے ڈرے ہوئے ہوتے ہیں، تو حق تو بہت سٹرانگ ہوتا ہے اور بہت زیادہ وہ طاقتور ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جیت تو حق کی ہوگی، یہ جو مرضی کر لیں، ان کی تو ویسی کام پہ ٹانک رہی ہیں، یہ تو ہمیں دیکھ رہے ہیں کس طرح سے ان کے منہ جو ہے نا وہ ان پہ ہوائیاں اڑی ہوئی، اور کس طرح کے یہ بلنڈرز کر رہے ہیں، کس طرح کے یہ جھوٹ پہ جھوٹ بول رہے ہیں، لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ پاکستانی قوم جو ہے نا وہ باشعور ہے، چھوٹے چھوٹے بچے کو پتہ ہے، گاؤں گاؤں میں اب پالیٹکس چلے گئی ہوئی ہے۔ تو ٹھیک ہے، آپ نے گھبرانے کی ضرورت ہے، باقی ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں کہ ای وی ایم چلی گئی ہمارا ووٹ ہے، ہم لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں، کیونکہ دنیا میں کوئی ایسی پرابلم نہیں جس کا سلوشن نہیں، بس ہم نے اس کے لیے سوچنا ہے اور پھر اس پہ عمل کرنا ہے۔ اور میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو جو ہے نا وہ شیئر کریں اور اس آئیڈیا کو پروپیگیٹ کریں اور تھنک کریں، یہ واقعی بڑا زبردست قسم کا آئیڈیا، اور اس پہ ورک کرنا شروع کریں ایز سون ایز پاسبل، کیونکہ اب الیکشن زیادہ دور نہیں ہیں، الیکشنز بہت نزدیک ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنا مقصد حاصل کریں گے ضرور۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ پاک ہمارے جو ملک میں اتنی پولرائزیشن ہوئی ہے اس کو ٹھیک کرے، اور یہ جو پٹواری ہیں یا جو جہالت کے مارے ہوئے ہیں، ان پہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی ہدایت دے، ان کے دماغ میں اور ان کی آنکھیں کھولے۔ اور لیکن یہ کہ وہ تو ہے ہمارے پاس کہ اگر نہیں آنکھیں کھلتی تو جسٹ بائی دیم، ان کی فیملیز کو بائی کریں، اور کیونکہ انہوں نے بائی تو اینی وے ہونا ہی ہونا ہے، انہوں نے ہونا ہی ہے، اتنا سستے بائیں تو ہم کیوں نہ ان کو تھوڑا سا مہنگے داموں بائی کر لیتے ہیں، ان کا بھی بھلا ہو جائے گا، اور ہمارے اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ تو ہم بڑے اچھے کاز کے لیے، انہوں نے تو جو بائی کیے تھے پاکستان کو توڑنے کے لیے بائی کیے تھے، ہم تو اچھے کاز کے لیے کریں گے، ہم نے پاکستان بچانے کے لیے کرنا ہے۔ بس آج کے لیے بس اتنا ہی، تھینک یو، اللہ حافظ۔